अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहब्बत के बगैर तो गुजारा हो सकता है, पर इज़्ज़त के बगैर गुजारा नहीं हो सकता। मेरी जैसी लड़कियां जो माँ बाप की इज़्ज़त को छोड़कर मोहब्बत के पीछे भागती हैं, वो चंद दिन खुश तो रह सकती हैं, पर सारी उम्र के लिए अपने नसीब में ज़िल्लत लिखवा लेती हैं। एक ऐसी ज़िल्लत जिससे पीछा वो मुड़कर भी नहीं छुड़वा सकती। मैं अपने फ़ैसले पर आज भी पछताती हूँ। सोचती हूँ कि काश मुझे कभी मोहब्बत ना हुई होती। मैं कभी अपने माँ बाप के ख़िलाफ़ जाकर उससे शादी ना करती जो काबिल नहीं था। मुझसे बहुत बड़ी गलती हो चुकी थी, एक ऐसी गलती जिसका ख़मियाज़ा मैं आज तक भुगत रही हूँ। मेरा नाम सायमा है, मेरा ताल्लुक़ खानेवाल से है। मेरी बहुत कोशिश थी मैं पढ़ूँ, लिखूँ और किसी अच्छी जगह मुलाज़मत करूँ। मुझे जॉब करने का बहुत शौक़ था, पर अब्बा किसी भी सूरत अपनी बेटियों को गर्म हवा नहीं लगने देंगे। कभी मुझे जॉब करने की इजाज़त नहीं देंगे। अगर करनी है तो शादी के बाद अपने ससुराल जाकर करना। मुझे यकीन था अब्बा मेरी बात को कभी नहीं टालेंगे, मुझे इजाज़त ज़रूर मिलेगी। मैं भी अपने भाई का हाथ बटाना चाहती थी, जो हमारे लिए दिन रात ख्वार होता था। उसकी शादी की उम्र हो चुकी थी, पर वो कहता उसे अभी शादी नहीं करनी। पर मैं जानती थी कोई है जो भाई के इंतज़ार में रिश्ते को ठुकरा रही है, और भाई हम सब की वजह से चुप है। भाई कहता है उस पर ज़िम्मेदारियों का बोझ बहुत ज़्यादा है, अगर शादी कर लें तो मज़ीद ज़िम्मेदारियाँ बढ़ जाएंगी और वो बैलेंस नहीं रख पाएगा। दादी की बार बार अब्बा से कह चुकी थी, बेटा जवान हो गया है, यही उम्र होती है शादी की। अगर औलाद की जल्दी शादी करते हैं तो मियाँ बीवी एक दूसरे को अच्छे से समझ जाते हैं। अगर उम्र बढ़ती गई तो दोनों की सोच कभी नहीं बदल सकेंगे, और अगर दोनों में से कोई एक दूसरे के मुताबिक ढालने की कोशिश करेगा तो अब्बा कहते थे, अम्मा जी आपकी बात सही है, पर अब वो वक्त नहीं रहा जब बच्चों की जल्दी शादी कर दी जाती थी। इस जल्दी की शादी के जितने फ़ायदे हैं उससे बढ़कर कहीं ज़्यादा नुकसान भी हैं, और मुझे लगता है एक लड़का मजबूर हो जाता है। वो चाहता है कि उसके अंदर बर्दाश्त आ चुकी थी, और दादी कहती है मेरी बात की तो कोई अहमियत नहीं, ठीक है जब बूढ़ा हो जाए तब शादी कर देना अपने बेटे की। मेरा तो किसी पर कोई हक नहीं है। और हम सब हंसने लगे थे। दिन महीनों में और महीने सालों में बदलते गए। भैया की उम्र 30 साल होने वाली थी, और दूसरी तरफ वो लड़की जिसका नाम आरफा था, मेरा भाई, और वो एक दूसरे को पसंद करते थे। पर हमारे घर का माहौल ऐसा था, अब्बा कभी भी पसंद की शादी पर राज़ी ना होते। अगर हो भी जाते तो कभी बरादरी से बाहर शादी ना करते। अब्बा कहते हमारे ख़ानदान में आज तक कभी किसी ने बरादरी से बाहर शादी नहीं की। हर इंसान की ज़बान रस्म और रिवाज में फ़र्क होता है, इसलिए कभी भूल कर भी ख़ानदान से बाहर किसी लड़की का नाम मत लेना। अब्बा ने भाई से कहा उन्होंने फ़ैसला कर लिया है, वो सायमा और तुम्हारी शादी एक साथ करेंगे। अब्बा ने लड़का भी पसंद कर लिया था। भाई ने कहा अब्बा आपका हुक्म मानना मुझ पर फ़र्ज़ है, पर मैं वट्टे सट्टे की शादी पर यकीन नहीं रखता। मुझे लगता है इसमें दो लोगों के साथ साथ पूरे ख़ानदान की ज़िंदगियाँ बर्बाद हो जाती हैं, और ये ज़रूरी तो नहीं कि वट्टे सट्टे की हर शादी कामयाब रहे। तो आपने कहा तुम ये शादी नहीं करना चाहते, बल्कि इस लड़की आरफा को पसंद करते हो जो हमारे ख़ानदान की नहीं है। अब्बा ने भाई की एक ना सुनी, और भाई गुस्से में घर छोड़कर चला गया। घर में अलग ही टेंशन बन चुकी थी। अम्मा ने बहुत कहा अब्बा से जवान बेटा है, अगर उसने कोई गलत कदम उठा लिया तो क्या करेंगे। अम्मा कहती हैं अब वक्त बदल चुका है, लोग ज़ात पात को नहीं देखते। अब्बा ने कहा वक्त बदला है, मैं नहीं, मेरी सोच आज भी वही है। मुझे औलाद के लिए क्या बेहतर है क्या नहीं मैं अच्छे से समझता हूँ। अब्बा ने मेरी मंगनी करने का सोच लिया और तैयारियां शुरू कर दी थीं, पर मंगनी से 2 दिन पहले जहाँ रिश्ता हुआ था उन लोगों ने भी कह दिया जब हमारी बेटी का रिश्ता नहीं लिया तो हम क्यों आपकी बेटी का रिश्ता कबूल करें। और अब्बा अफसुर्दा बैठे थे। मेरी अम्मा कहाँ देख लिया अपनों का रवैया, आपके बेटे ने इस रिश्ते से इनकार नहीं किया था, बस वट्टे सट्टे की शादी नहीं कर रहा था। आपने कभी अपने बेटे को समझने की कोशिश नहीं की, एक बार भी उससे नहीं पूछा वो क्या चाहता है। आपने उसकी शादी उसके पसंद से नहीं करनी, मत करें, पर एक बार एक बाप होने की हैसियत से उससे बात करें और घर आने का कहें। 1 माह होने वाला है उसे घर छोड़े हुए। तो अब्बा ने कहा ठीक है मैं बात करूँगा। अब्बा के बात करने से पहले भाई ने अपनी पसंद की लड़की से निकाह कर लिया और उसे घर लेकर आ गए। उससे पहले कुछ ठीक होता मज़ीद ख़राब हो गया था। अब्बा ने भाई को धक्के देकर घर से निकाल दिया था।
دادی نے آگے بڑھ کر ابا کو روکا۔ ابا نے کہا، اس اولاد کے لیے میں نے ساری عمر لگا دی، ان کو پڑھایا لکھایا، اچھی پرورش کی، اور آج دیکھو ایک غیر خاندان کی لڑکی سے نکاح کر کے میرے سامنے کھڑا ہے اور کہہ رہا ہے میں مجبور ہوں۔ بھائی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ بھائی نے کہا، ابا ایک بات سنیں۔ عارفہ کے ابا کی اچانک موت ہو گئی اور مرنے سے پہلے ہمارا نکاح کروا دیا۔ آپ بتائیں میں کیا کرتا؟ ایک مرتے شخص کی آخری خواہش کو پورا کرتا یا گھر آ کر آپ سے اجازت لے لیتا؟ میں عارفہ سے محبت کرتا ہوں، اب وہ میری اس خاندان کی عزت بن چکی ہے، اس لیے اگر آج آپ نے مجھے معاف نہ کیا تو میں زندگی بھر آپ کو شکل نہیں دکھاؤں گا۔ اور ابا بھائی کو دھکے دینے لگے اور کہنے لگے، عزت تو چھوڑی نہیں، تم اپنی شکل مت دکھانا۔ ان کے جھگڑے کے درمیان دادی آ گئیں۔ ابا بھائی کو دھکا دے رہے تھے، وہ دادی کے درمیان میں آ جانے کی وجہ سے لگا تھا اور دادی پیچھے کو گری تھی، جس سے دادی کے سر پر چوٹ لگی تھی۔ یہ سب اتنی اچانک ہوا تھا، ہم سب بوکھلا گئے تھے۔ بھائی نے جلدی سے دادی کو گاڑی میں ڈالا اور اسپتال پہنچے تھے، پر دادی کچھ گھنٹے زندہ رہی تھیں، اور جو آخری الفاظ ابا سے کہے تھے وہ یہی تھے کہ میرے پوتے کو معاف کر دینا، میں تمہیں معاف کر دوں گی۔ اس دن ابا بچوں کی طرح رو رہے تھے۔ جو ہوا تھا اس میں کسی کا قصور نہیں تھا، پر ابا خود کو قصوروار سمجھ رہے تھے۔ ہم سب نے بہت سمجھایا، پر ابا کہتے ہیں یہ سب میری وجہ سے ہوا۔ کاش میں اپنے غصے پر قابو رکھتا، کاش میں اپنے بیٹے کو معاف کر دیتا۔ یہ خاندان، یہ ذات پات کچھ نہیں ہوتا، اصل چیز احساس ہوتا ہے۔ اگر اپنوں میں بھی احساس نہ ہو تو غیر ہو جاتے ہیں، اور اگر غیروں میں ہمارے لیے احساس ہو تو غیر بھی اپنے بن جاتے ہیں۔ ابا چپ سے رہنے لگے تھے۔ دادی کو ہم سے بچھڑے کافی دن ہو چکے تھے، ایسا لگتا تھا جیسے کل کی بات ہو۔ ابا نے بھائی کو معاف کر دیا تھا۔ میری پڑھائی کا آخری سال چل رہا تھا۔ میری ملاقات بائی چانس عرفان سے ہوئی اور مجھے اس سے محبت ہو گئی۔ ہماری فون پر بات چیت ہونے لگی اور دوستی محبت میں بدل گئی۔ مجھے لگتا ہے عرفان وہ واحد شخص ہے جس کے ساتھ میں ساری عمر خوش رہوں گی۔ میں بس اس کے خواب دیکھتی۔ ابا نے 3 رشتے دیکھے، میں انکار کر دیتی۔ میری عرفان سے بات ہوتے کافی دن ہو گئے تھے اور ایسا لگتا ہے ہم ایک دوسرے کو سالوں سے جانتے ہیں۔ میں نے عرفان کو رشتہ لانے کا کہا تو اس نے انکار کر دیا کہ تمہارے گھر والے نہیں مانیں گے۔ میں نے کہا تم فکر مت کرو، جب ابا بھائی کے رشتے کے لیے مان سکتے ہیں تو میرے رشتے کے لیے کیوں نہیں؟ میں بھی انہی کی بیٹی ہوں۔ ویسے بھی ابا دادی کی وفات کے بعد بہت بدل چکے ہیں۔ عرفان سے بات کرتے جیسے میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اماں کھڑی تھیں، اور اماں نے موبائل ہاتھ سے چھین کر توڑ دیا اور میرے منہ پر تھپڑ مارا تھا۔ اماں نے کہا، تمہارے بھائی نے جو کیا تمہارا باپ معاف کر چکا ہے، پر اگر اب تم نے کچھ کیا تو یاد رکھنا تمہارا باپ تمہیں زندہ مار دے گا۔ کیا تم اب کس کا سر لینا چاہتی ہو؟ اس گھر سے ایک اور جنازہ نکلوانا چاہتی ہو؟ بس ہاتھ جوڑتی ہوں تمہارے آگے۔ میں امی نے اپنی ماں کے پاؤں پکڑ لیے۔ اماں سے کہا، میں بہت محبت کرتی ہوں عرفان سے، اگر وہ مجھے نہ ملا تو میں مر جاؤں گی۔ اور اماں نے کہا، کتنا جانتی ہو اس شخص کو جو اپنے ابا کی 22 سال کی محبت کو ٹھکرا کر تم اس شخص کا نام لے رہی ہو؟ اس کے بغیر نہیں رہ سکتی، تم اپنے باپ کی وفاداری نہیں ہو سکتی، ہماری محبت کو نہیں سمجھ سکتی، کبھی اس شخص کے ساتھ کبھی وفا نہیں کر سکی، بلکہ وہ لڑکا تمہارے ساتھ وفا نہیں کرے گا، یہ بات یاد رکھنا۔ اور اماں کمرے سے چلی گئیں۔ مجھے عرفان کے بغیر جینا بہت مشکل لگ رہا تھا، ایسا لگتا اگر وہ مجھے نہ ملا تو میں مر جاؤں گی۔ اور اماں نے ابا سے کہہ کر اپنے بھائی کے بیٹے سے میرا رشتہ طے کروا دیا اور منگنی کی بجائے نکاح رکھ دیا گیا۔ میں اماں کی منتیں کرتی اور ان سے کہتی ایسا مت کریں، پر اماں کہتی تمہاری ماں ہوں، مجھے پتہ ہے تمہارے لیے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے، اگر تم نے کچھ غلط کرنے کی کوشش کی تو یاد رکھنا میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ تب مجھے محبت صرف نظر آ رہی تھی۔ میں نے کسی بھی طرح عرفان سے رابطہ کیا اور اپنے گھر والوں کی پرواہ کیے بغیر میں نے عرفان سے بھاگ کر شادی کر لی۔ وہ مجھے اپنے ساتھ لاہور لے آیا اور میں نے اس سے کہا
तुम तो कहते थे तुम्हारा अपना घर है, कारोबार है। तो इरफान ने कहा, जैसे अचानक भागकर हमने शादी की है। तुम्हें क्या लगता है मेरे घर वाले हमें कबूल कर लेंगे? हमें कुछ दिन ऐसे धक्के खाने होंगे। और इरफान के पास भी पैसे नहीं थे, इसलिए हम एक खाली दुकान में रहने लगे जो उसके दोस्त की थी। लेकिन रात जब हम सोने लगते, बराबर वाली दुकान से किसी लड़की की रोने की आवाज़ आती। मैं पूछती तो इरफान डांट देता, लेकिन अब मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। जब भी इरफान के सोते हैं उस दुकान में झांका, लेकिन ये देखकर मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई कि अंदर इरफान लड़कियों को मार रहा था और गालियां दे रहा था और एक लड़की से कह रहा था, तुमने भागने की हिम्मत भी कैसे की? और जब मुझे देखा तो इरफान का रंग उड़ गया। कहने लगा, तुम यहाँ क्या लेने आई हो? जाओ यहाँ से। मैंने कहा था तुम तो सो गए थे, फिर इस जगह क्या कर रहे हो? और ये लड़की कौन है? तो उसने कहा, वक्त नहीं तुम्हारे फजूल सवालों का जवाब देने का, और मुझे बाजू से पकड़कर वापस ले आया। और जब मैं बेड से चादर हटाकर देखे तो वहाँ तकिए रखकर चादर दी हुई थी, यानी वो मुझे धोखा देता रहा। और मेरा शौहर कुर्सी पर बैठा मुझे घूर रहा था। मैंने कहा, ये सब क्या है? और वह लड़कियाँ कौन थी? मुझे अपनी बात का जवाब चाहिए। ऐसा क्या किया है जो मुझे नहीं पता? तो इरफान ने कहा, क्या करोगी जानकर? क्या तुम इस काबिल हो तुम्हें कुछ बताया जाए? मैंने कहा, क्या बकवास कर रहे हो? तब इरफान ने कहा, तुमसे मोहब्बत करता हूँ मैं, इसलिए अभी तक चुप हूँ, वरना तुम भी इन लड़कियों के साथ बंद होती। शुक्र करो तुम्हारा लिहाज कर रहा हूँ। वो कमरे से बाहर जाने लगा। मैंने उसका रास्ता रोक लिया। मैंने कहा, जब तक सच नहीं बताओगे मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी। सब ने कहा, अगर मैंने सच्चाई बताई तो तुम हमेशा के लिए छोड़ दोगी और उसके बाद कहाँ जाओगी, ये तुम सोचा तुमने? और वैसे भी तुम्हें लगता है अब मैं तुम्हें जाने दूंगा? तो मैंने कहा, क्या मतलब तुम्हारी बात का? फिर इरफान, जो मेरा शौहर था, कहने लगा, तुम्हें सच्चाई जानने का शौक़ है तो सुनो। और उसके बाद जो कुछ मेरे शौहर ने बताया, मुझे अपनी किस्मत पर रोना आ रहा था। मुझे अपनी माँ की एक एक बात याद आने लगी, और मेरी माँ ने सच कहा था, जो लड़कियाँ अपने माँ बाप को धोखा देती हैं उनको भी हमेशा धोखे मिलते हैं। वो निकाह से 2 दिन पहले घर से भागकर इरफान से निकाह किया, मेरे माँ बाप की इज्जत को दांव पर लगा दिया। एक बार भी नहीं सोचा मेरे पीछे उन सबका क्या होगा। और जिस शख्स का इंतखाब किया वो एक फ्रॉडिया था। मेरे शौहर इरफान ने मुझे बताया कि वो 2 बहन भाई थे, एक गरीब घर से ताल्लुक़ रखते थे। मेरे शौहर ने कहा, मैं 8 साल का था तो मेरे अब्बा की मौत हो गई और अम्मा ने हमारा ना सोचा बल्कि दूसरी शादी कर ली। मेरी बहन ने कहा, अम्मा वो शख्स अच्छा नहीं है, पर मेरी माँ ने कहा, हाँ उन्हें ज़माने की अच्छी पहचान है, पर औरत की अकल मुट्ठी में होती है। ऐसे लगता है मैं बहुत समझदार हूँ, पर औरत मोहब्बत की चकनी चुपड़ी बातों में आकर धोखा खा जाती है, और मेरी माँ भी धोखा खा गई थी। हालांकि मेरी माँ का काम नहीं था वो दूसरी शादी करती। नानी कहती, अगर वो दूसरी शादी ना करे तो तुम लोगों के पेट का दोज़ख कैसे भरेगी? हमारा सुतेला बाप हमें रोज़ मारता। उसके मोहल्ले में अपनी दुकान थी, पहले भी उसके बीवी बच्चे थे, और वो कहता, मैं तो 4 शादियां कर सकता हूँ, मेरी इतनी हैसियत है, मैं सबका खर्चा उठा सकता हूँ। पर जब से हमारी माँ से शादी हुई थी वो हर रोज़ हमें मारता पीटता, और अम्मा से कहता है, मैंने तुमसे इसलिए शादी नहीं की थी कि तुम अपने पहले शौहर की औलाद को भी अपने साथ ले आओ। मैं तुम्हारा खर्चा उठाऊंगा या इन हरामियों का? तो अम्मा कहती थी, तुम्हें मुझसे शादी की जल्दी थी। और जब मैंने कहा था अगर मुझसे शादी करनी है तो मेरे बच्चों को भी तुम्हें अपने बच्चे समझना होगा, तब तो तुम्हें कोई एतराज़ नहीं था कि आप मेरे मासूम से बच्चों के पीछे क्यों पड़े हो। तो मेरा सुतेला बाप कहता, जितना जल्दी हो सके इन दोनों को अपनी माँ के घर भेज दो, वरना तुम भी इस घर से चली जाओ। तुम्हारी माँ ने बहुत पैसा खाया है मुझसे, क्या अब वो तुम्हारे बच्चों को नहीं पाल सकती बुढ़िया? और फिर एक दिन अम्मा ने तंग आकर हमें नानी के घर छोड़ दिया, और नानी हमें अलग परेशान करती। मैं अपनी बहन से छोटा था, उससे कहता, सारी उम्र ऐसे धक्के खाते रहेंगे। आपने देखा नहीं, अम्मा ने मुझे भी अपने पास नहीं रखा। इस 2 टके शख्स की खातिर काश हमारा बाप जिंदा होता, हम अपने घर में तो रह सकते थे। ये लोग कितने मतलबी हैं, और ये मुआशरा फरेबी है जो दूसरों के सामने भलाई का दर्ज देता है। और इस मुआशरे के लोग अच्छाई की वीडियोस बनाकर सोशल मीडिया पर डालते हैं कि देखें हम दूसरों की मदद कर रहे हैं, और कहते हैं कि हमारा मकसद ये दिखाना नहीं है बल्कि बताना है कि मुआशरे में अच्छाई पैदा की जाए, और अगर मुझ जैसे बच्चे उनके पास मदद को चले जाएं तो हमें धक्के देकर निकाल देते हैं। मेरी बहन ने मुझसे कहा, इरफान तुम फिक्र मत करो, इस मुआशरे में जहाँ बुरे लोग हैं वहाँ अच्छे भी लोग मौजूद हैं, और हम बहन भाई एक दूसरे का सहारा हैं, और उसे अच्छे से जान लो ना हमारी माँ रही और ना
اب اس سے ہمارا کوئی تعلق ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے اپنی ماں سے بھی ملنا چھوڑ دیا۔ میری بہن شہر جا کر کام ڈھونڈنے لگی، پر اتنی آسانی سے اسے کیسے کام مل سکتا تھا؟ اور نانی بیمار ہو چکی تھی، ڈاکٹر نے ان کے علاج کے لیے بھی پیسے مانگے تھے۔ پتہ نہیں کیوں لوگ بنا پیسوں کے کسی غریب کی مدد کیوں نہیں کرتے۔ نانی کا علاج نہ ہونے کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو گئی اور میں اور میری بہن اکیلے رہ گئے۔ ہر رات ایک خوف میں گزرتی تھی۔ میں روز دیکھتا تھا محلے کے کچھ آوارہ لڑکے میری بہن پر جملے کستے اور رات کو گھر میں پتھر پھینکتے۔ مجھے بہت غصہ آتا تو میری بہن کہتی، عرفان تم ابھی چھوٹے ہو اور ایسے لوگوں کے منہ نہیں لگتے، کتوں کو بھونکنے کی عادت ہوتی ہے، ان کو بھونکنے دو۔ میری ماں نے بھی ہمارے پاس آنا چھوڑ دیا۔ جب ایک دن ہمارا ستیلا باپ مٹھائی کی ٹوکری لے کر گھر آیا اور میری بہن سے کہنے لگا، تم میری بیٹی ہو، جو کچھ پہلے ہو چکا ہے اس کے لیے ہمیں معاف کر دو۔ میں نے تمہارا رشتہ بہت اچھی جگہ طے کر دیا ہے، پر میری بہن نے اس کو ذلیل کر کے گھر سے نکال دیا۔ اور میں اپنی بہن کو دیکھ رہا تھا اور سوچتا، میری بہن کتنی خوبصورت تھی اور کس نرق میں پیدا ہوگی۔ ہمیں نہ ماں کا پیار مل سکا اور نہ باپ کا۔ اور پھر کچھ دنوں بعد اماں آئی اور ہم سے ملنے لگیں۔ میں ان سے دور ہو گیا۔ تب اماں نے آنکھوں میں آنسو لیے میری بہن کی طرف دیکھا اور اسے سمجھایا، تمہارا ستیلا باپ برا انسان نہیں ہے اور جہاں رشتہ طے کیا ہے وہ بھی بڑا اچھا ہے، وہ تمہیں ہمیشہ خوش رکھے گا۔ تو میں اس بوڑھے سے شادی نہیں کروں گی جس کی خود کی بیٹیاں میری عمر کی ہیں۔ تب اماں نے کہا، خوش رہنے کے لیے عمر نہیں پیسہ دیکھا جاتا۔ اور میں نے کہا، تمہارے باپ کے ساتھ اتنے سال گزار دیے، کبھی خوش نہیں رہ سکی، ہمیشہ چھوٹی سے چھوٹی چیز کے لیے ترستی رہی۔ اور اب دیکھو میرا وقت کیسا بدلا ہے، میں بیعش کرتی ہوں۔ اور تب آپی نے کہا، آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے ایک بار کہہ دیں کہ آپ خوش ہیں۔ پتہ نہیں کیوں اماں نے سر جھکا لیا اور پھر رونے لگیں، کہنے لگی، اس رشتے کے لیے مان جاؤ ورنہ تمہارا ستیلا باپ مجھے جان سے مار دے گا۔ میں ہر روز اس کا ظلم سہتی ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی جو میں اس شخص سے شادی کر لی۔ پر میری بہن نے اماں کے منہ پر دروازہ بند کر دیا اور ایک دن میں خود کام ڈھونڈنے محلے سے باہر نکلا۔ مجھے خود اپنی بہن کو کما کر کھلانا تھا۔ میں تب چھوٹا تھا تو کیا ہوا، عمر کا کیا تعلق کام سے؟ اور میں ایک ہوٹل پر کام کرنے لگا۔ ہوٹل کا مالک اچھا تھا، میں برتن دھونے کا کام کرتا اور پھر ایک دن راستے میں میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ میں تب 11 سال کا تھا اور ڈاکٹر نے میرے علاج کے لیے بہت پیسے مانگے۔ میری بہن بہت رو رہی تھی، اماں بھی میرے پاس نہیں آئی تھی۔ اور اس دن میری بہن نے مجھے بچانے کی خاطر خود کی زندگی کو داؤ پر لگا دیا اور میرے ستیلے باپ نے جہاں رشتہ کیا تھا وہاں اس دن اس نے شادی کر لی۔ میں بے ہوش تھا، میرا ایکسیڈنٹ بہت برا ہوا تھا۔ کافی عرصہ بیت چکا تھا، میں کوما میں تھا اور 6 ماہ گزر گئے مجھے اپنے پیروں پر کھڑے ہونے میں۔ اور جب اپنے محلے گیا تب پتہ چلا میری ماں مر چکی ہے اور میری بہن کی کوئی 4 سال پہلے شادی ہو گئی تھی۔ اور جب اپنے ستیلے باپ کے پاس گیا تو اس کو فالج ہو چکا تھا۔ میں کس طرح اپنی بہن کو ڈھونڈا، اس تک پہنچا۔ اس دن نہ میں زندہ رہا نہ مردہ۔ میری بہن کو ایک کوٹھے پر بیچ دیا گیا تھا۔ وہ گندگی سے نکالوں گا تو وہ کہنے لگی، عرفان میرے بھائی، تم نے آنے میں بہت دیر کر دی۔ میں ہر ماہ اسپتالوں والوں کو تمہارے علاج کے لیے پیسے بھیجتی رہی، پر میرے ساتھ دھوکا ہوا۔ میرے شوہر نے خود اپنے مالک کے ساتھ میرا سودا کیا اور پھر مجھے اس دوزخ میں پھینک دیا۔ اس جگہ سے میں کبھی بھی نہیں نکل سکوں گی۔ اس دن میری بہن جی بھر کر مجھ سے باتیں کر رہی تھی، جی بھر کر رو رہی تھی، بالکل ایک چھوٹی بچی کی طرح۔ اور پھر میرے ہاتھوں میں میری بہن نے اپنی جان دے دی تھی۔ چند گھنٹوں کی ملاقات نے اسے ہمیشہ کے لیے مجھ سے جدا کر دیا تھا اور مجھے اس معاشرے سے، ان عزت دار لوگوں سے نفرت ہونے لگی۔ اور پھر میں کوٹھے پر ایک عورت کے ساتھ مل کر اس کا کام کرنے لگا۔ میں خوبصورت لڑکیوں کو اس کے پاس لاتا، ان کا سودا کرتا۔ اور آج جو لڑکیاں تم دیکھ رہی تھیں یہ اس عزت دار معاشرے کی ہیں جنہیں میری بہن کو قبول نہیں کیا تھا۔ میں تمہارے ساتھ بھی ایسا کرتا، پر میں تم سے محبت کر بیٹھا ہوں۔ میرا شوہر سب کچھ بتا کر اپنے آنسو صاف کر رہا تھا۔ میں نے کہا کہ جن لوگوں نے تمہاری بہن کے ساتھ ایسا کیا، کیا تم بھی ان کے جیسے ہو، وہی کچھ تو کر رہے ہو؟ اور میرے شوہر نے کہا، میں تمہارا کوئی بھی لیکچر نہیں سننے والا۔ میں نے کہا، اگر تم واقعی مجھ سے محبت کرتے ہو تو ان سب کو چھوڑ دو اور اس گینگ کو پولیس کو پکڑوا دو، میں تمہیں معاف کر دوں گی، ہم یہاں سے دور چلے جائیں گے۔ پر میرا شوہر نہیں مانا اور مجھے برا بھلا کہتا ہوا چلا گیا۔ پر میں نے خود پولیس کو کال کر دی تھی، مجھے ایسے شخص کے ساتھ نہیں رہنا تھا۔
مجھ سے بہت بڑی غلطی بلکہ گناہ ہو چکا تھا جس کی سزا مجھے مل رہی تھی۔ ان کے ساتھ باقی لوگ بھی پکڑے جا چکے تھے۔ جو لڑکیاں قید میں تھیں وہ بھی بازیاب ہو چکی تھیں۔ میں ان کی شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی اور پھر کچھ دن یوں ہی بھٹکتی رہی اور آخر اپنے گھر واپس لوٹ گئی، اور جب وہاں گئی تو پتہ چلا میرے باپ کی اسی دن ڈیتھ ہو گئی تھی جس دن میں نے گھر چھوڑا تھا، اور میرا بھائی وہ بیرون ملک میں شفٹ ہو چکے تھے۔ اتنے سال گزر چکے، میں کبھی اپنے گھر والوں سے رابطہ نہیں کر سکی تھی۔ میں اپنے باپ کی قبر پر روز جاتی ہوں، ان سے معافی مانگتی ہوں۔ میں جانتی ہوں مجھے کبھی معافی نہیں مل سکتی۔ جو لڑکیاں اپنے ماں باپ کی عزت کو ٹھکرا کر محبت چنتی ہیں ان کے نصیب میں ٹھوکریں لکھ دی جاتی ہیں۔ فرینڈز، اگر اسٹوری اچھی لگا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔